لڑکا نہیں ہے جی میرا اجڑے دیار میں، اجڑے دیار میں لگتا نہیں ہے جی میرا اجڑے دیار میں، اجڑے دیار میں۔ بدگڑی سے آ رہے ہیں، نو جون 2003 عیسوی، راجہ محمد یاسین کے وہاں سے ویر کوٹ سے پہلے بیٹھے ہیں یہاں ایک رنگلہ کے قریب۔ لگتا نہیں ہے جی میرا اجڑے دیار میں، اجڑے دیار میں کس کی بنی ہے عالم ناپائیدار میں، ناپائیدار میں بلبل کو باغ باں سے نہ صیاد سے گلا، بلبل کو باغ باں سے نہ صیاد سے گلا، قسمت میں قید لکھی تھی فصل بہار میں، فصل بہار میں کس کی بنی ہے عالم ناپائیدار میں، ناپائیدار میں کانٹوں کو مت نکال چمن سے اے باغبان، کانٹوں کو مت نکال چمن سے اے باغبان، کانٹوں کو مت نکال چمن سے اے باغبان، پھولوں کے ساتھ یہ بھی پلے ہیں بہار میں، پلے ہیں بہار میں پھولوں کے ساتھ یہ بھی پلے ہیں بہار میں، پلے ہیں بہار میں دل زندگی کے ختم ہوئے شام ہو گئی، دن زندگی کے ختم ہوئے شام ہو گئی، سوئیں گے اب تو چین سے کنجے بازار میں، کنجے مزار میں کس کی بنی ہے عالم ناپائیدار میں، ناپائیدار میں عمر دراز مانگ کر لائے تھے چار دن، عمر دراز مانگ کر لائے تھے چار دن، دو آرزو میں کٹ گئے دو انتظار میں، دو انتظار میں۔ موسم بھی خوشگوار ہے، بادل بھی گرج رہے ہیں، اور اسی لمحے مجھے اسلام کا ایک مظلوم بیٹا بہادر شاہ ظفر یاد آ گیا، جو گوری چمڑی والے درندوں کے ستم کا نشانہ بنا۔ کتنا ہے بد نصیب ظفر دفن کے لیے، کتنا ہے بد نصیب ظفر دفن کے لیے،
دو گز زمین بھی نہ ملی کوئے جار میں، کوئے جار میں کس کی بنی ہے عالم ناپائیدار میں، ناپائیدار میں۔